जहन्नुम के कुत्तों को पाकिस्तान में भी मारेगी, अफगानिस्तान के अंदर जाके भी मारेगी, और उनको सप्लाई करने वाले, उनको मदद देने वाले, उनको रुपया पैसा देने वाले हिंदू मुशरिकों के खिलाफ भी जिहाद का आगाज करेगी। ठीक है। कश्मीरी मुजाहिदीन की मदद करेगी, खालिस्तान की तहरीक की हिमायत करेगी। ठीक है, समझ गया। मोरो ये पूरे नॉर्थ ईस्ट इंडिया को इस तरीके से आग लगाएगी कि भारत के हाथ से निकल जाए वो। आर यू कॉमेडी मी? आर यू कॉमेडी मी? हेलो दोस्तों, मैं हूं रुद्रो और आप सभी का स्वागत है आपके ही अपने चैनल ब्रदर्स ट्यूब रिएक्शन वीडियोस के एक नए वीडियो में। दोस्तों, कल मैंने एक वीडियो अपलोड किया था जहां पर आपने देखा था कि पाकिस्तान के एक पागल सन की खोपड़ी, जिसे हम लाल टोपी के नाम से जानते हैं, यानी कि जैद हमीद, भारत में कैसे गजवाए हिंद करेगा इसके बारे में बता रहा था। लेकिन दोस्तों, आज हम उसी के पार्ट 2 देखने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, पार्ट 2 में हम देखेंगे कि किस तरह से भारत में गजवाए हिंद होगा, कौन कौन सी वो स्टेट्स है या फिर कौन कौन से वो राज्य है जहां पर गजवाए हिंद होगा, कैसे नॉर्थ ईस्ट को भारत से तोड़ा जाएगा, कैसे मणिपुर में आग लगाई जाएगी, कैसे खालिस्तानी मूवमेंट को और ज़्यादा बढ़ावा दिया जाएगा। ये पागल जो जैद हमीद है, जिसे हम लाल टोपी के नाम से जानते हैं, वो ओपनली यूट्यूब में बता रहा है। और ये बहुत ही खतरनाक है, ना सिर्फ भारत के लिए बल्कि पूरी दुनिया के लिए और पाकिस्तान के लिए भी। आज पाकिस्तान की जो हालत है, ये सिर्फ और सिर्फ इसी मानसिकता की वजह से है। और दोस्तों, ये वीडियो आप सिर्फ मत देखिए, बल्कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि लोगों को पता चले कि ऐसे लोगों की मानसिकता क्या है। इस वीडियो को देखिए दोस्तों, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि सभी लोगों को पता चले। और दोस्तों, वीडियो को लाइक किया कीजिए, और अगर वीडियो पसंद आता है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। आप पाकिस्तान के दिफा के लिए कोई भी निज़ाम बनाना चाहें, उसके लिए सबसे पहले आपको एक मजबूत हुक्मरान की ज़रूरत है। ये नापाक जमहूरियत तो ज़ाहिर है वो क़यादत नहीं पैदा कर सकती जो मुल्क और कौम के दिफा के लिए मजबूत इक़दामात उठा सकें। अगर हम पाकिस्तान का दिफा करना चाहते हैं, पाकिस्तान को अल्लाह न करे यूक्रेन या गज़ा जैसी तबाही से बचाना चाहते हैं, तो हमें फौरी तौर पर पाकिस्तान में एक मजबूत हुक्मरान की ज़रूरत है। हम डंडे वाली सरकार जैसे कहते हैं। आपने सबसे पहले घबराना नहीं है। ये पहला स्टेप होगा पाकिस्तान के दिफा के लिए, क्योंकि वही हुकूमत आकर फिर वो तमाम स्टेप्स लेगी, वो तमाम इक़दामात करेगी, चाहे वो लूटी हुई दौलत निकालनी हो, चाहे वो मुल्क की मईशत को मजबूत करना हो, चाहे मुल्क में खुराक के ज़ख़ीरे जमा करने हो, चाहे मुल्क में फ्यूल के रिजर्व्स बनाने हो, चाहे नज़रियाती तौर पर कौम को इकट्ठा करना हो, चाहे दहशतगर्दों का खात्मा करना हो। इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई? वही डंडे वाली सरकार फिर आकर जमीन में फसाद फैलाने वालों पर अल्लाह का हुक्म नाजिल करेगी कि उनके हाथ और पांव मुखालिफ सिमतों से काट कर उनको सूली चढ़ा दिया जाए या उनको मुल्क से निकाल दिया जाए। वही क़िसास नाफिज करेगी, कातलों, डाकुओं और चोरों को खंभों पर लटकाएगी आकर। वही अल्लाह का हुक्म नाफिज करेगी कि चोरी करने वालों के हाथ काटेगी, चाहे वो मुल्क का वजीर आजम क्यों ना हो, चाहे वो एक आम चोर क्यों ना हो। फिर शरीयत सब पे बराबर की नाफिज होगी। क्या तकलीफ है इनको? और ये फिर हुकूमत आकर इस कौम को एक मुजाहिदाना अंदाज में तरबियत देगी। ये दुश्मनों के खिलाफ जंगी कार्रवाइयां भी करेगी, जहन्नुम के कुत्तों को पाकिस्तान में भी मारेगी, अफगानिस्तान के अंदर जाके भी मारेगी, और उनको सप्लाई करने वाले, उनको मदद देने वाले, उनको रुपया पैसा देने वाले हिंदू मुशरिकों के खिलाफ भी जिहाद का आगाज करेगी। कश्मीरी मुजाहिदीन की मदद करेगी, खालिस्तान की तहरीक की हिमायत करेगी। मोरो ये पूरे नॉर्थ ईस्ट इंडिया को इस तरीके से आग लगाएगी कि भारत के हाथ से निकल जाए वो। जो रेड कॉरिडोर में नक्सलाइट्स हैं, वो इनको सपोर्ट करेगी ताकि पूरे भारत के अंदर इस तरह उसकी फौज को उलझा दिया जाए जिस तरह ये पाकिस्तान आर्मी को हम अपनी मगरबी सरहदों पर उलझाने की कोशिश कर रहे हैं। निकल लौड़े, पहली फुर्सत में निकल, कोई जरूरत नहीं तेरी, पहली फुर्सत में भोसड़ी के निकल। डंडे वाली सरकार ने फिर बहुत कुछ करना है आगे।
آپ اس کے علاوہ اور کوئی طریقہ آپ کے پاس نہیں ہے کہ جنگ کو آپ دشمنوں تک لے جائیں. اپنی سرحدوں کے اندر کبھی جنگ نہیں کی جاتی. آپ جب بھی اپنی سرحدوں کے اندر جنگ کریں گے تباہی آپ کے گھروں میں ہوگی. اسی لیے جنگ کو ہمیشہ دشمن تک لے جایا جاتا ہے, ہمیشہ جنگ کو دشمن کے گھروں میں بھیجا جاتا ہے. آپ کو اس جنگ کو افغانستان میں دھکیلنا ہے اور دوسری جانب بھارت کے اندر دھکیلنا ہے, جب کہیں جا کے آپ اپنے ملک کو پاک کر سکیں گے. چپ, بالکل چپ. ہمت کیسے ہوئی تیری منہ کھولنے کی؟ اور یہ بات تو بالکل طے ہے کہ اگر مشرق کی جانب سے ہندو مشرکوں نے پاکستان پر وہ بڑا حملہ کیا جس کا ہمیں خطرہ ہے کہ وہ کرنے جا رہے ہیں, اور مغرب کی جانب ہماری پشت محفوظ نہ ہوئی, تو پاک فوج دونوں جانب سے گھیرے میں آئے گی اور ہم بہت زیادہ نقصان اٹھائیں گے. اگر منظور پشتین اور مارنگ بلوچ جیسے یہ دہشت گرد جو مشرکوں اور یہودیوں کے خوارج کے کہنے کے اوپر پاکستان میں فساد برپا کر رہے ہیں اسی طرح فساد برپا کرتے رہے تو ریاست پاکستان کے بڑے بڑے حصوں میں پاک فوج کا چلنا مشکل ہو جائے گا. یہ سڑکیں اکھاڑ دیں گے, راستے بند کر دیں گے, تو پھر آپ اپنے ہی ملک کے اندر الجھے ہوئے ہوں گے جس طرح مشرقی پاکستان میں مفتی بانی نے آپ کو اندر الجھا دیا تھا. ہاں یہ کر لو پہلے. لہٰذا فوری طور پر ان فتنوں کا سر کچلنے کی ضرورت ہے. لیکن واضح بات ہے کہ یہ ناپاک سیاستدان چاہے سندھ میں ہو یا سرحد کے اندر ہو یہ نہیں کریں گے. آپ کو مضبوط حکومت مرکز میں بھی چاہیے, صوبوں میں بھی چاہیے, مکمل ڈنڈے والی سرکار. اور پھر اس کے بعد آپ پاکستان کے دفاع کے لیے مضبوط محکم قدم اٹھائیں تاکہ دشمنوں کو دہشت زدہ کر سکیں, دشمنوں کو سولی چڑھا سکیں. یہی نہیں, ابھی اور سنیے. دشمنوں کو ملک سے دھکیل سکیں باہر اور جنگ کو دشمن کے گھر کے اندر پہنچا دیں. جب تک کہ آپ یہ نہیں کریں گے انیشیٹو دشمن کے پاس رہے گا. وہ جب چاہے گا ہمارے راستے بند کرے گا, جب چاہے گا ہمارے ایئرپورٹس پہ حملے کرے گا, جب چاہے گا ہمارے فضائیہ کے جہاز تباہ کرے گا, جب چاہے گا پاکستان آرمی کو ایمبوش کر کے ہماری پوسٹوں کو تباہ کرے گا. انیشیٹو ابھی دشمن کے پاس ہے. بند کرو, ہاتھ جوڑ کے میں مودی صاحب سے گزارش کرتا ہوں. اور انڈیا جب چاہے گا سرحد عبور کر کے پاکستان میں داخل ہو جائے گا. اور اس وقت اگر انڈیا کے پاس انیشیٹو ہوا تو جیسے کہا تھا ہم نے کہ ہمیں بہت زیادہ نقصان اٹھانا پڑے گا. بہت بڑے بڑے علاقے ہو سکتا ہے ہمارے ہاتھ سے نکل جائیں شروع میں, جیسے یوکرین کے ہاتھ سے نکل گئے. یہ بڑی اچھی بات کہی آپ. اور اس طرح کی پیشنگوئی نعمت اللہ شاہ ولی نے کی ہے. انہوں نے بتائی ہے یہ بات. اور جب وہ بات کرتے ہیں کہ مسلمان ہندوستان کو دوبارہ فتح کریں گے تو اس سے پہلے وہ کہتے ہیں کہ مسلمان لاہور پر قبضہ کریں گے اور گلگت بلتستان پر قبضہ کریں گے. یہ کس وقت ہوگا؟ یہ اس وقت ہو سکتا ہے جب اللہ نہ کرے لاہور اور گلگت بلتستان کے علاقے ہمارے ہاتھوں سے نکل جائیں شروع میں, اور ہم دوبارہ بعد میں کچھ عرصے کے بعد ان کو واپس لیں اور پھر داخل ہوتے ہوتے ہم دہلی فتح کریں. نعمت اللہ شاہ ولی نے یہ بھی فرمایا تھا کہ اٹک کا پانی دشمنوں کے خون سے سرخ ہوگا. لوگ حیران ہوتے تھے کہ بھارتی فوج اٹک تک کیسے پہنچے گی. اب معلوم ہوا کہ وہ بھارتی فوج نہیں ہوگی, وہ خوارج اور جہنم کے کتے اور منظور پشتین جیسے لوگ ہوں گے کہ جو فساد برپا کریں گے صوبے میں, اتنا فساد برپا کریں گے کہ پھر ان کا خون کئی مرتبہ بہانا پڑے گا. 3 مرتبہ اٹک کا پانی ان کے خون سے سرخ ہوگا, تب جا کے پاکستان پاک ہوگا ان فتنوں سے. اس کے اشارے بزرگوں نے اپنی پریڈکشنز میں کیے ہوئے ہیں. ہمیں اس کو بڑا سیریسلی اسپریچول انٹیلیجنس کو لے کر اپنی ملٹری اسٹریٹجی بلڈ کرنی چاہیے. غزوہ ہند ہماری نیشنل ڈاکٹرائن ہونی چاہیے. دیکھا آپ نے لاپرواہی کا نتیجہ ہے. اور خوارج اور جہنم کے کتوں کے خلاف ہمیں بہت ڈیسائسو سٹیپ لینا ہے, ڈیسائسو جنگ کرنی ہے, اللہ کا حکم نافذ کرنا ہے. اور صرف ان کے خلاف نہیں, منظور پشتین اور مارنگ بلوچ جیسے سب نیشنلسٹ ذلیلوں کے خلاف بھی, جو وہی کام کر رہے ہیں جو جہنم کے کتے کر رہے ہیں, وہی فساد پھیلا رہے ہیں جو جہنم کے کتے پھیلا رہے ہیں, اور وہی شرعیت کی سزا ان پر نافذ ہوگی جو جہنم کے کتوں کی سزا ہے. اور ابھی تو رکو, کلائمیکس ابھی باقی ہے. ان کو بھی اسی طرح ختم کرنا پڑے گا, ورنہ یہ کینسر ہمارے وجود میں جنگ کے موقع پر بہت بڑا نقصان ہمیں پہنچائیں گے. لیکن جیسے کہا, سب سے پہلے ہمیں ایک مضبوط ڈنڈے والی سرکار کی ضرورت ہے جو ملک میں شریعت نافذ کرے, دین نافذ کرے, اور اس تمام فتنے اور فساد کو تلوار کی زور سے ختم کرے. جب تک یہ نہیں کریں گے یہ مذاق جمہوری تماشا چلتا رہے گا. ہم روز بروز کمزور ہوتے جائیں گے. پھر جیسے کہا کہ جہاں ہمیں 1 لاکھ شہید دینے پڑیں گے, اگر یہی تماشا چلتا رہا تو شاید ہمیں کروڑوں شہید دے کر اس پاکستان کی آزادی کو بچانا پڑے. کیوں اپنا نقصان کرتے ہیں؟ پہلے کیوں نہیں کر لیتے؟ آخر میں کرنا تو وہی پڑے گا جو ہم بتا رہے ہیں, تو ابھی کر لو یار. ضروری ہے کروڑوں کے نقصان کے بعد, ضروری ہے کہ بڑے بڑے علاقے دشمن کو دینے کے بعد تم توبہ کرو اور کہو کہ اب ہم اللہ کا دین نافذ کرتے ہیں اور اب ہم غزوہ ہند کا آغاز کرتے ہیں. پہلے سے کیوں نہیں تیار کر لیتے قوم کو؟ جو سعادت اللہ اس کے رسول نے تمہیں دی ہے اس کو اون کیوں نہیں کرتے؟ کیوں نہیں فخر سے کہتے کہ الحمدللہ ہم ہیں غزوہ ہند کی قوم اور غزوہ ہند کی فوج؟
تاکہ اللہ کا فضل تم پر نازل ہو. اللہ بھی کہے کہ یہ وہ قوم ہے جو میرے دیے ہوئے تحفے کو سر آنکھوں پر لگا کر اس پر ایمان لاتی ہے اور اس پر عمل کرتی ہے. کر لو یار, نقصان اٹھانے کے بعد ضرور کرنا ہے, یہ پہلے کر لو. کیسا لگا میرا مذاق؟